حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن صحابہ سے فرمایا تھا کہ تم ایک ہوتے ہو اور کئی ہزار کافر کو بھگا دیتے ہو، ایک وقت آئے گا کہ ایک کافر ہوگا اور ایک ہزار مسلمان کو بھگا دے گا۔ اس بیماری کو خاص توجہ سے سننا اور اس کی وجہ بھی سننا کہ بیماری پھیلتی کیسے، بس اس بات کو کبھی نہ بھولنا، یہ نفع دے گی۔ کہا ایک کافر ایک ہزار مسلمان کو آگے لگا کے بھگائے گا، کیونکہ وہ پاک طیب طاہر دلوں والے لوگ تھے، وہ بول پڑے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں ایک کافر ہزار مسلمان کو بھگا ڈالے گا، کیا وجہ ہوئی، کیا ہو جائے گا؟ دو جملے میرے نبی کریم، اور بات ختم کر دی دو جملے، فرمایا تمہیں وہن ہو جائے گا، وہم نہیں وہن، واو ہا نون، تمہیں وہن ہو جائے گا۔ یا رسول اللہ یہ کس بیماری کا نام ہے؟ اللہ کے رسول علیہ السلام فرمانے لگے اس کا ترجمہ یہ ہے کہ تمہیں دنیا سے پیار ہو جائے گا اور تمہارا مرنے کو دل نہیں کرے گا۔ دنیا سے پیار کرو گے، موت کا لفظ آئے گی، تمہیں کراہت آئے گی، کراہت، حالانکہ مرنا پکی بات ہے، لیکن تمہیں جب موت سے کراہت آنے لگے اور زندگی سے پیار ہو جائے، پھر کافر تمہیں بھگائیں۔